अरे इधर बना दी मैंने बना दी मैं देख रहा था तुम्हारा पति नहीं था पूरी बनाई उधर से देखो लड़ता इधर से आई है थोड़ी बहुत बगे गए छोड़ दो छोड़ दो रुक चटे चटो ऊपर डालो इधर आओ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال عليه الصلاة والسلام لغزوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها اللهم قال عليه الصلاة محترم دكتور نور علي دو حضرت فرماتے تھے دنیا کی مختلف چیزوں سے فائدے اٹھانے کے لیے ان کے مخصوص طریقے متعین طریقے ہیں حالانکہ وہ دنیا جس کو اللہ نے ختم کرنے کا ارادہ کیا ہے جس کی حیثیت اللہ کے یہاں پوری دنیا کو اگر جمع کر دیا جائے اول اور آخر تک کو وہ ایک مچھر کے بر کی حیثیت نہیں رکھتی ایسی دنیا میں جتنی بھی چیزیں شکلیں بنی ہوئی ہیں دوائیں بنانے والی غذائیں بنانے والی مختلف قسم کے پرزے چیزیں بنانے والی مشینیں اگر ان کے طریقے استعمال میں ذرہ برابر کی فرق آ جائے تو ان سے وہ فائدے حاصل نہیں ہو سکتے تو اس سے اندازہ کرنا چاہیے